अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 9, जो कि एक जवान की कहानी है। तो चलें आगे बढ़ते हैं और अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, लेक्चर का आगाज करने से पहले हम एक दफा देख लेते हैं सबक का उन्वान। हमारे सबक का उन्वान है मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद। बच्चों, आपका सबक एक कहानी है जो कि एक बहुत ही बहादुर जवान के बारे में है, जिनका नाम है मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद। बच्चों, इनको निशाने हैदर से नवाजा गया। हम निशाने हैदर से किन नौजवानों को नवाजते हैं? बिल्कुल ठीक, जो बहुत बहादुरी और शुजात के कारनामे सर अंजाम देते हैं, जो अपनी जान की परवाह किए बगैर अपने मुल्क की हिफाजत करते हैं। तो बच्चों, यही कहानी है इन नौजवान की भी, जो बहुत बहादुर थे और जिन्होंने अजीम कारनामा सर अंजाम देते हुए अपने मुल्क की हिफाजत की। तो बच्चों, आगाज करते हैं अपने अहम नुकात का। 1914 को मशरिकी पंजाब होशियारपुर, यानी कि वो पैदा कहाँ हुए? 1914 को मशरिकी पंजाब के इलाके होशियारपुर में। आगे बढ़ते हैं बच्चों। 1958 लक्ष्मीपुर का महाज। बच्चों, वो बचपन से ही बहुत बहादुर और मजबूत आसाब के मालिक थे। वो मुल्क के लिए कुछ ना कुछ करना चाहते थे और बचपन से ही उनकी तरबियत में ये तमाम अवामिल शामिल थे। तो बच्चों, 1958 को लक्ष्मीपुर के महाज पे क्या हुआ था? भारतीय फौज ने रातों रात उस इलाके पे कब्जा कर लिया था। अब उस इलाके से कब्जा छुड़वाने के लिए पाक फौज के बड़े अफसरान ने मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद का इंतखाब किया कि वो अपने जांबाजों को लेके इस महाज पे जाएं और अपने मुल्क के इस हिस्से को आजाद करवाएं। आगे बढ़ते हैं बच्चों। हजारों की तादाद का मुकाबला और 75 नौजवानों का इंतखाब, यानी कि बच्चों, भारतीय फौज हजारों की तादाद में थे और मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद ने सिर्फ 75 नौजवानों का इंतखाब किया, जबकि उन्हें पता था कि हम तादाद में कम हैं, लेकिन फिर भी वो पूरी शुजात के साथ इस मार्के को जीतने पे आमादा थे। आगे बढ़ते हैं बच्चों। मेजर तुफैल का जज्बा और अल्लाह अकबर की सदाएं। बच्चों, जब इस महाज पे जंग शुरू होती है तो हर तरफ से गोलियों की बौछार शुरू हो जाती है, क्योंकि भारतीय फौज बहुत मजबूत तरीके से और बहुत ज्यादा तादाद के साथ इस महाज पर मंसूब थे। वो इस महाज को किसी भी सूरत छोड़ना नहीं चाहते थे। अब जब जंग शुरू होती है तो वो गोलियों की बौछार शुरू कर देते हैं। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद के पेट में 3 गोलियां लगती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो लड़ते रहते हैं और अपने नौजवानों का जज्बा बढ़ाने के लिए अल्लाह अकबर की सदा लगाते रहते हैं। और बच्चों, यही करते करते बिलाखिर वो इस महाज को फतह कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। जनाब, मैं अपना फर्ज अदा कर चुका हूँ। बच्चों, जब वो मार्का फतह हो जाता है और मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद अपने मुल्क का कब्जा शुदा हिस्सा वापस लेने में कामयाब हो जाते हैं, तो वो अपने बड़े फौजी अफसरान से क्या कहते हैं? मैं अपना फर्ज अदा कर चुका हूँ, दुश्मन भाग चुका है। बच्चों, आप इनको उनके आखिरी अल्फाज भी कह सकते हैं, क्योंकि उसके बाद वो शहीद हो गए थे। लेकिन डॉक्टर इस बात पे बहुत हैरान थे कि इतनी गोलियां लगने के बावजूद और खून बहते रहने के बावजूद वो लड़ते रहे। तो बच्चों, वो बहुत बहादुर थे। उनकी इसी बहादुरी की वजह से उन्हें निशाने हैदर जैसे एजाज से नवाजा गया। बच्चों, हमारे दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे और ऐसी तमाम कहानियां जो हम अपने बहादुर नौजवानों के बारे में पढ़ते हैं, हमारा जज्बा और जोश बढ़ाती हैं। बच्चों, आगाज करते हैं अपने सबक और पढ़ते हैं मुश्किल अल्फाज और उनके मायने। तो बच्चों, पढ़ते हैं मुश्किल अल्फाज और मायने जो मैंने आपके सबक से ही चुने हैं, ताकि जब आप सबक पढ़ें तो आपको मुश्किल पेश ना आए। आपका पहला लफ्ज है अस्करी। बच्चों, अस्करी का मतलब होता है फौजी। अस्करी ताकत यानी फौजी ताकत। आगे बढ़ते हैं बच्चों। शुजात। शुजात का मतलब होता है बहादुरी। शुजात के कारनामे सर अंजाम देना यानी बहादुरी के कारनामे सर अंजाम देना। आगे बढ़ते हैं बच्चों। लातादाद। बच्चों, तादाद किसी भी चीज की मिकदार को कहते हैं। लातादाद मतलब जिनको गिना ना जा सके, यानी बहुत ज्यादा, बेतहाशा। आगे बढ़ते हैं। बेमिसाल। बेमिसाल का मतलब होता है जिसकी कोई मिसाल ना हो, जिसकी कोई नजीर ना हो, यानी उस जैसा कोई दूसरा ना हो। आगे बढ़ते हैं। बेलौस। बच्चों, आपने अक्सर एक लफ्ज सुना होगा, बेलौस मोहब्बत। बेलौस का मतलब होता है जिसमें मिलावट ना हो, यानी मिलावट से पाक। आगे बढ़ते हैं बच्चों। दिफा। दिफा का मतलब होता है बचाव, अपने आप का दिफा करना, अपने मुल्क का दिफा करना, यानी बचाव करना। आगे बढ़ते हैं। मजबूत आसाब। बच्चों, आसाब का मतलब हमारे दिमाग का सारा निजाम होता है। मजबूत आसाब मतलब मजबूत दिमाग, यानी वो मजबूत आसाब के मालिक थे, यानी वो दिमागी तौर पे बहुत ताकतवर थे, यानी जो फैसला कर लेते थे उससे हटते नहीं थे। आगे बढ़ते हैं। पुख्ता इरादे। पुख्ता इरादे मतलब मजबूत इरादे, यानी एक बात अगर सोच ली तो जब तक वो बात मुकम्मल नहीं करेंगे तब तक पीछे नहीं हटेंगे। ठीक हो गया बच्चों, पढ़ते हैं अगले लफ्ज की तरफ। भांप लेना।
مطلب جان لینا, کسی کی نیت بھانپ لینا, کسی کی سوچ بھانپ لینا, یعنی وہ کیا کرنے والا ہے یا وہ کیا چاہ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. آگے بڑھتے ہیں بچوں. اندھا دھند. بچوں جب پاکستانی فوجیوں نے بھارتی فوجیوں پہ حملہ کیا تو انہوں نے اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی, مطلب بغیر دیکھے, یعنی نہ دیکھنا کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے کیا حالات ہیں, بس گولیوں کی بوچھاڑ شروع کر دینی. اندھا دھند کا مطلب ہوتا ہے بغیر دیکھے. آگے بڑھتے ہیں. مارکا مطلب محاذ. بچوں ابھی آپ نے پڑھا لکشمی پور کا مارکا, یعنی وہ مارکا جس پہ میجر طفیل محمد شہید نے جام شہادت نوش کیا. ایسا کوئی بھی علاقہ جس کے پیچھے لڑائی ہو یا جس محاذ پہ لڑائی ہو اس کو مارکا کہتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں بچوں. تنہا. تنہا کا مطلب ہوتا ہے اکیلا. آگے بڑھتے ہیں. پسپا کرنا. پسپا کرنا مطلب شکست دینا. جیسے پاکستانی فوج نے بھارتی فوج کو پسپا کر دیا, مطلب شکست دے دی, وہ بھاگنے پہ مجبور ہو گئے. آگے بڑھتے ہیں. شدید حیرت. حیرت کہتے ہیں جب ہم ایک دم سے حیران ہو جاتے ہیں کسی چیز کو دیکھ کے. شدید حیرت جب بہت زیادہ کسی بات پہ آپ کو حیرت ہوتی ہے یا حیرانگی ہوتی ہے. تو ڈاکٹر شدید حیرت میں تھے کہ اتنی گولیاں لگنے کے باوجود وہ کیسے لڑتے رہے. ٹھیک ہو گیا. پڑھتے ہیں اگلا لفظ. عظیم کارنامہ مطلب بڑا کارنامہ. میجر طفیل محمد شہید نے عظیم کارنامہ سر انجام دیا اور ان کو نشان حیدر سے نوازا گیا. بچوں عظیم کارنامے کرنے والوں کو ہی نشان حیدر نوازا جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اطراف. طرف کی جمع ہوتی ہے بچوں اطراف, یعنی آپ کی ایک سائٹ کو, جس کو ہم انگریزی زبان میں سائٹ کہتے ہیں, اس کو ہم طرف بولتے ہیں. تو چاروں اطراف یعنی طرف کی جمع اطراف. چاروں طرف سے گولیوں کی بوچھاڑ شروع ہو گئی, یعنی ہر طرف سے گولیوں کی بوچھاڑ شروع ہو گئی. تو بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ اور ان کے معنی. بڑھتے ہیں حصہ مشق کی طرف اور پڑھتے ہیں حصہ مشق کے سوالات کو. بچوں ہمارے حصہ مشق کا پہلا سوال کیا ہے, چلیں اس کو پڑھتے ہیں. مندرجہ ذیل سوالات کے جواب تحریر کریں. یعنی ہمیں آپ کے سبق سے ہی کچھ سوالات دیے گئے ہیں, ہم نے انہیں پڑھنا ہے اور سبق کے مطابق ان کے جوابات تحریر کرنے ہیں. تو چلیں پڑھتے ہیں اپنا پہلا سوال. میجر طفیل محمد کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو چلے بچوں پڑھتے ہیں کہ وہ کب اور کہاں پیدا ہوئے. میجر طفیل محمد 1914 میں مشرقی پنجاب کے علاقے ہوشیار پور میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہو گیا بچوں. چلیں پڑھتے ہیں اگلا سوال. بھارتی فوجیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے میجر طفیل محمد نے کتنے جوانوں کا انتخاب کیا؟ یعنی جب ان کو یہ ذمہ داری سونپی گئی کہ وہ اس مارکے پہ جائیں, اس محاذ پہ جائیں اور بھارتی فوجیوں کا مقابلہ کریں, تو انہوں نے کتنے جوانوں کا انتخاب کیا؟ چلیں جواب پڑھتے ہیں. میجر طفیل نے بھارتی فوجیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے 75 جوانوں کا انتخاب کیا. بھارتی فوجی تعداد میں بہت زیادہ تھے لیکن انہوں نے صرف 75 کا انتخاب کیا. چلیں اگلا سوال پڑھتے ہیں. دشمن پر حملے کے لیے میجر طفیل نے کیا حکمت عملی تیار کی؟ بچوں حکمت عملی کہتے ہیں کسی پلان کے بنانے کو, یعنی انہوں نے کیا پلاننگ کی, کیا حکمت عملی تیار کی کہ کس طرح سے ہم دشمن پہ حملہ کریں گے اور کس طرح سے ہم اپنا علاقہ واپس لیں گے. چلیں اس کو جواب میں پڑھتے ہیں. میجر طفیل نے اپنے جوانوں کو 3 دستوں میں تقسیم کیا, یعنی ان کے جو 75 جوان تھے ان کو انہوں نے 3 دستوں میں تقسیم کیا. اپنے ماتحت محمد اعظم کو اپنا نائب مقرر کیا, یعنی ان کے جو ماتحت تھے جن کا نام محمد اعظم تھا ان کو اپنا نائب مقرر کیا اور ان کو 2 دستوں کا نگران بنایا, یعنی 3 دستوں میں سے 2 دستوں کا نگران انہوں نے اپنے ماتحت محمد اعظم کو بنایا. آگے بڑھتے ہیں بچوں. جنہوں نے 2 اطراف سے حملہ کرنا تھا, یعنی محمد اعظم نے 2 اطراف سے حملہ کرنا تھا. آگے بڑھتے ہیں بچوں. تیسرا دستہ میجر طفیل. چلیں بچوں جواب کو مکمل کرتے ہیں. تو بچوں ہم بات کر رہے تھے تیسرے دستے کی. تیسرا دستہ میجر طفیل کی قیادت میں تھا جس نے ٹیلے کے پیچھے سے حملہ کرنا تھا, یعنی جو تیسرا دستہ تھا وہ میجر طفیل کی قیادت میں تھا اور انہوں نے ٹیلے کے پیچھے سے حملہ کرنا تھا. تو بچوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف. پاک فوج کے اعلیٰ افسران کی آمد پر میجر طفیل محمد نے کیا کہا؟ بچوں جب وہ بہت زیادہ زخمی ہو گئے تو ان کو فوری طور پہ ہسپتال لایا گیا. اب وہاں پہ جب تمام افسران ان سے ملنے آئے تو انہوں نے کیا کہا؟ چلیں جواب میں دیکھتے ہیں. پاک فوج کے اعلیٰ افسران کی آمد پر میجر طفیل محمد اٹھے, انہیں سلوٹ کیا اور کہا. بچوں ہر جگہ پہ عزت دینا بہت ضروری ہوتا ہے. اب وہ ان کے اعلیٰ افسر تھے, وہ اٹھے اور انہوں نے فوجی انداز میں سلوٹ کیا اور دیکھتے اب انہوں نے کیا کہا. جناب میں اپنا فرض ادا کر چکا ہوں, دشمن بھاگ چکا ہے, یعنی میں نے اپنا فرض ادا کر دیا اور دشمن بھاگ چکا ہے. بچوں آپ ان کو ان کے آخری الفاظ بھی کہہ سکتے ہیں. چلیں پڑھتے ہیں اگلا سوال. ڈاکٹر نے کس بات پر حیرت کا اظہار کیا؟ یعنی کہ کون سی ایسی بات تھی جس پہ ڈاکٹر بہت حیران ہوئے تھے؟ چلیں جواب پڑھتے ہیں. ڈاکٹر نے اس بات پہ حیرت کا اظہار کیا کہ پیٹ میں 3 گولیاں لگنے کے باوجود
نہ صرف 5 گھنٹے تک زندہ رہے بلکہ لڑتے بھی رہے، یعنی گولیاں لگ چکی تھی اور بہت سارا خون بہہ چکا تھا، لیکن پھر بھی زندہ بھی رہے اور ساتھ لڑتے بھی رہے۔ اس بات پہ ڈاکٹر بہت زیادہ حیران تھے۔ چلیں بچوں آگے بڑھتے ہیں۔ میجر طفیل محمد کو کون سا اعزاز ملا؟ ہمارے ہاں بہت سارے اعزازات دیے جاتے ہیں اپنے بہادر نوجوانوں کو، لیکن سب سے بڑا اور قیمتی اعزاز کون سا ہوتا ہے؟ چلیں جواب میں دیکھتے ہیں۔ میجر طفیل محمد کو نشان حیدر کا اعزاز ملا۔ بچوں نشان حیدر ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو بہادری کے عظیم کارنامے رقم کرتے ہیں۔ تو بچوں یہاں پہ ختم ہوتا ہے آپ کا سبق میجر طفیل محمد شہید۔ یہ کہانی تھی ہمارے بہت ہی بہادر جوان کی جس نے پاکستان کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان قربان کر دی۔ مجھے دے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ حاضر ہوں گے اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔